رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, حضور فرماتے ہیں کہ اگر چاہتے ہو نا کہ اللہ کا خوف تمہارے دل میں آ جائے تو ایک عمل کرنا شروع کر دو. حضور فرماتے ہیں کہ جب رات کو لیٹو نا تو تصور کرو کہ یہ تم لیٹو نہیں ہو, یہ تمہاری میت ہے. میت بھی ایسے ہی دیکھے گی جیسے انسان دیکھا کرتا ہے, خود دیکھے گی اپنے لوگوں کو دفناتے ہوئے اور خود دیکھے گی غسل کرتے ہوئے اور لوگوں کو آنکھ سے دیکھ رہا ہوگا انسان. حضور فرماتے ہیں کہ روز آنا جب رات کو بستر پہ لیٹو نا تو تصور کرو کہ تم مر چکے ہو اور یہ تمہاری میت پڑی ہے, اور پھر اپنے اعمال کا حساب کرو, پھر اپنے اعمال کا جائزہ لو, پھر جو کچھ کرتے ہو یا جو کچھ دن میں کیا اس کا حساب کرو, جتنے خیر کے کام کیے ان کو ذہن میں لاؤ اور جتنے گناہ کیے ان کو ذہن میں لاؤ. یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام خود طریقہ بتا رہے ہیں اللہ کے خوف کو دل میں لانے کا. خود اپنے اعمال کا حساب کرو اور سوچو یہ تم نہیں لیٹے کہ تمہاری میت پڑی ہے, تم مر چکے ہو, اور پھر خیال کرو کہ اگر ان اعمال کے ساتھ اللہ کے حضور پیش کیا جائے تو کیا عمل دکھاؤ گے. پھر صدق کے دل سے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرو اور اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ لو.